नाजरीन, मैं उल्फत मुगल, आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। लाहौर में दो सगे भाइयों को एक हजूम ने मार दिया है। ना ज़मीन हिली ना आसमान गिरा और मुआशरे में अदम बर्दाश्त का ये आलम है कि बीच सड़क एक हजूम के सामने दो सगे भाइयों को मार दिया गया। एक भाई को पहले मारा गया, वो भाई ज़ख्मी था, दूसरे भाई ने उसका सर अपनी गोद में रखा और ऊपर से फिर जो जख्मी भाई था जिसने अपने भाई के सर गोद में लिया हुआ था, बल्ले के साथ उस पर हमला किया गया। उसके सर में बल्ला मारकर उसे भी जख्मी किया गया। ये क्या मामला है? सिर्फ 30 रुपए के इवज़ 30 रुपए के इशू पर दो सगे भाइयों को मार दिया गया है। ये मामला क्या है, इस पर हम आपके सामने रखते हैं। ये तकरीबन कोई रायविंड मनावा का वाक़या है, जहाँ पर दो सगे भाई जिसमें वाजिद और राशिद, ये दोनों भाई घर जा रहे थे, मोटरसाइकिल पर सवार थे, रुके एक फ्रूट के ठेले पर। ये कितने बदमाश खड़े हुए हैं फ्रूट वाले, और ये पूरा एक गैंग बना हुआ है इन लोगों का कि फ्रूट वाले वहाँ पर जो फ्रूट बेच रहे थे, उनके साथ किसी 30 रुपए के रेट पर इनकी ऊपर नीचे बात हुई और ये फ्रूट वालों ने फिर अपने सारे साथी बदमाशों को बुलाया और इन दो सगे भाइयों पर हमला कर दिया। पूरा हजूम इन दो सगे भाइयों पर हमलावर हो गया और इन पर तशद्दुद किया। लोग देखते रहे, राह चलती सड़क देखती रही, सब हर बंदा वहाँ पर देखता रहा। और उस पुरतशद्दुद वाक़े में पहले वाजिद ज़ख्मी हुआ, वाजिद, और फिर उसके बाद राशिद। पहले वाजिद ज़ख्मी हुआ और राशिद अपने भाई वाजिद का सर अपनी गोद में लेकर बैठा हुआ था और उसके ज़ख्मों को सहला रहा था कि पीछे से एक बंदा आया और उसने बल्ले के साथ राशिद के सर पर हमला किया, जिसके बाद राशिद भी ऊंधे मुंह गिर पड़ा और दोनों भाई वहाँ पर बेहोश हो गए, शदीद ज़ख्मी थे। जिसके बाद दोनों भाइयों को अस्पताल मुंतकिल किया गया। हजूम देखता रहा, लोग देखते रहे और दोनों भाइयों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जिसके बाद वाजिद जो है वो ज़ख्मों किताब ना लाते हुए दम तोड़ गया। राशिद अभी भी ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में है। ज़िंदगी और मौत तो अल्लाह के हाथ में है, लेकिन उसकी हालत इंतहाई क्रिटिकल है और उसका बचना नामुमकिन इसलिए नज़र आता है कि वो इस वक्त तकरीबन कोमे की हालत में है। एक मुल्ज़िम तैमूर को गिरफ़्तार कर लिया गया है और दूसरा मुल्ज़िम अवैस, उसकी गिरफ़्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। ये 30 रुपए का इशू था। बिल्कुल सेम वाक़या आपको याद होगा, एक सियालकोट में वाक़या पेश आया था कि हजूम ने दो सगे भाइयों को मार दिया था। आज फिर लाहौर जैसे शहर में, वो हमें श्रीलंका के एक जो अफसर थे एक फैक्ट्री में, उसको जो मारा गया था, हजूम ने मारा था, वो वाक़या भी हमें याद है। फिर सियालकोट में दो सगे भाइयों को मारा गया था। आज लाहौर में दो सगे भाइयों को मारा गया है और हुजूम देखता रहा, लोग तमाशा देखते रहे। बिल्कुल जब वो राशिद जो है, जब अपने ज़ख्मी भाई वाजिद का सर अपनी गोद में रखकर बैठा हुआ था, तो लोगों की हुजूम, भीड़ है लोगों की, कोई आगे नहीं आ रहा। और एक बदमाश, फ्रूट बेचने वाला बदमाश पीछे से बल्ला लेकर आता है और अचानक उस पर उसके सर में यहाँ पे मारता है, जिसके बाद वो भी ऊंधे मुंह गिर जाता है। ये आलम है अदम बर्दाश्त का। ये लॉलेसनेस कौमों में ऐसा होता है। अगर उनको इस बात का होता कि कानून हमें नहीं छोड़ेगा, हम बच नहीं पाएंगे, तो उनकी जुर्रत नहीं थी। आप जब ऊपर से बैठ के कानून तोड़ते हैं तो फिर वो ट्रिकल डाउन करता है, नीचे तक जाता है। और इस मुल्क में कानून की अदम अमलदारी ने इस मुल्क को आहिस्ता आहिस्ता जंगल बनाना शुरू कर दिया है। ये लाहौर है, ये कोई मैं किसी के पिंड था की बात नहीं कर रहा। ये लाहौर है जो मुल्क का दूसरा बड़ा शहर है, और उस मुल्क के दूसरे बड़े शहर में फ्रूट बेचने वालों ने दो सगे भाइयों, एक को मार दिया था, एक को जख्मी कर दिया था, बस कर देते। उनका गुस्सा, उनके अंदर की आग, महज 30 रुपए के लिए उनके अंदर की आग बुझ नहीं रही थी और उन्होंने दूसरे भाई को भी मारा, जो इस वक्त यानी कि वाजिद अस्पताल में जख्मों किताब ना लाते हुए इंतकाल कर गया। राशिद की हालत इस वक्त इंतहाई क्रिटिकल है। मुल्ज़िम तैमूर को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। अवैस के लिए छापे मारे जा रहे हैं, लेकिन ये दो लोग नहीं हैं, वो तमाम बदमाश
جو فروٹ بیچنے والے ہیں جو وہاں پر تھے، یہ پورے گینگ بنے ہوئے ہیں کہ ایک کے ساتھ کیا تو سارے اکٹھے ہو جائیں گے. یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ ملک کہاں جا رہا ہے؟ یہ معاشرہ کس تباہی و بربادی کی گھاٹیوں میں جا چکا ہوا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ ہر چیز پر پابندیاں، لوگ فرسٹریشن کے شکار ہو چکے ہیں، لوگ مینٹلی طور پر پاگل ہو چکے ہیں. کیسے کوئی اونچی آواز میں بات کرو اور پل پڑتے ہیں لوگ مارنے کے لیے. ہم نے دیکھا ہے راہ چلتے موٹر سائیکل سوار، رکشہ سوار، راڈ نکالا سر میں مار دیا. اسی لاہور کی سڑکوں پر ہم نے دیکھا. یہ معاشرہ تباہی و بربادی کی جانب جا رہا ہے. اور یہ دو تیمور اور اویس نہیں ہے، دو مجرم نہیں ہیں. وہ لوگ بھی اس میں مجرم ہیں جو باقی ٹھیلوں والے ہیں، جنہوں نے مل کر واجد اور راشد دو سگے بھائیوں پر حملہ کیا اور ان کو مارا. یہ معاشرے کی تباہی و بربادی کا یہ عالم ہے. سیالکوٹ کا واقعہ ایک پہلے ہمارے ماتھے پر کلنک کا ٹیکا تھا. آپ کو ہم وہ فوٹیجز اس لیے کہ وہ ظاہر ہے بچے دیکھتے ہیں، ایک کمیونٹی ہم ہے کہ اس کی ہم نے کمیونٹی کو فالو کرنا ہے جو یوٹیوب کا اصول ہے، لیکن ہم ادروائز ہم آپ کو وہ فوٹیج دکھاتے کہ کیسے وہ بندہ آتا ہے، ایک اپنے زخمی بھائی کا سر اپنی گود میں لے کر بیٹھا ہوا ہے، وہ اس کے غم میں اس کے زخموں کو سہلا رہا ہے، اور پیچھے سے ایک بندہ اور آیا اور اس نے آ کے پھر اس پر حملہ کر دیا. یہ کتنا غصہ تھا 30 روپے کے لیے. یہ غصہ نہیں تھا، یہ معاشرے کے اندر وہ لگی ہوئی آگ ہے جس کو ہم محسوس نہیں کر رہے. ہم اس آگ کو طاقت کے ذریعے دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن خدا نخواستہ معاملہ ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے. یہ معاشرہ جنگل بنتا جا رہا ہے. آج لاہور کی سڑک پر دو سگے بھائیوں کو قتل کر دیا گیا. ایک میں اس لیے دونوں کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس نے اپنی طرف سے اس کو مار دیا ہے. اب زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. وہ اس وقت ہسپتال میں لڑ رہا ہے، زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا ہے. ایک بھائی زخموں کی تار نہ لا کر مر چکا ہوا ہے، اور دوسرے بھائی کا جب اس کو مارا گیا، جب وہ راشد واجد کا سر اپنی گود میں لے کر بیٹھا ہوا تھا تو اس کا خون یہاں سے بہہ رہا تھا. اس کا بھی سر کھلا ہوا تھا. اس کھلے ہوئے سر کے بعد پھر پیچھے سے آ کر بلے کے ساتھ حملہ کیا گیا، اور ایک بیٹھے ہوئے اچانک اس کے اس طرف منہ تھا، پیچھے سے حملہ آور ہوا ہے اور اس نے یہاں مارا اس کو. بہرحال یہ معاشرہ کس طرف جا رہا ہے، یہ بہت ڈر لگ رہا ہے کہ انسان اس جنگل میں کیسے رہیں گے. جنگل میں ہمیشہ طاقتور زندہ رہتا ہے، کمزور کو جب کوئی چاہے آ کر کچل دیتا ہے. اور یہ اس کی مثال ہے کہ فروٹ بیچنے والے وہ کتنے پیسے والے ہوں گے. دونوں گھر برباد ہو گئے. ایک وہ گھر جس میں ایک لاش گئی اور دوسرا ہسپتال میں مر رہا ہے. اور پھر وہ فروٹ والے وہ کتنے پیسے والے ہوں گے، ان کے پیچھے ان کی فیملیاں تباہ و برباد ہو گئی. یہ وقتی غصہ، یہ عدم برداشت، یہ معاشرے کو تباہی کی طرف لے کر جا رہی ہے. سوچیں وہ لوگ جو اس وقت طاقت کا منبع بنے ہوئے ہیں، وہ لوگ سوچیں کہ یہ معاشرہ جا کس طرف رہا ہے. یہ کوئی اچانک تھوڑی ہو جاتا ہے. بہرحال موپ کے سامنے موپ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ 5 7 10 بندے مارنے والے تھے، باقی ایک ہجوم دیکھنے والا تھا کہ دو بھائیوں کو مارا جا رہا ہے. دیکھو جی، کوئی بندہ آگے بڑھ کے نہیں کہہ رہا کہ یہ کیا ظلم کر رہے ہو، کیوں کر رہے ہو ایسا. تماشا دیکھ رہے ہو، تماشائی. ہم سے اچھا کوئی تماشائی خدا کی اس کائنات میں نہیں ہے. ہم تماشائی قوم بن چکے ہوئے ہیں. دوسرے کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، مینو کی میرے کار ٹھیک ہے، دوسرے کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، میرے ساتھ تو نہیں ہو رہی نا. جب تک میرے گریبان پر ہاتھ پہنچے گا تو معاملہ کہیں اور جا چکا ہوا ہوگا. ہمیں ان ہاتھوں کو روکنا ہے. ہمیں اس غیر قانونی اور اس عدم برداشت کے کلچر کو روکنا ہے. خدا کے واسطے بڑے بیٹھے جو ہیں وہ سوچیں، اور اس تیمور اور اویس کو عبرتناک سزا دیا. اور وہ لوگ جو اس میں شامل تھے، ان کو یتیمی اور غریبی کا نہ دیا جائے. یہ غریبی کے نام پر یہ دوسروں کی جانیں لیں گے. فروٹ بیچنے والے، شاید ظلم کی حد ہو گئی کہ 30 روپے کے لیے آپ نے 2 بھائی مار دیے سگے. یہ بدماش ہیں، یہ جاہل لوگ ہیں جن کو انسانیت کی تمیز نہیں ہے. آپ کا سودا نہیں بنا، آپ اپنا فروٹ رکھ لیں. اگر کوئی بات ہو گئی ہے تو ٹھیک ہے، چھوڑ دیں. نہیں، ساروں کو بلایا گیا کہ آؤ، گروپ پورا گینگ آؤ، بدماشوں کا سارا گینگ اکٹھا ہو. اور وہ لے کر اپنے چھریاں کانٹے لے کر ان دونوں بھائیوں پر چڑھ دوڑے.
ایک کو مار دیا واجد، اس کی ہسپتال میں ڈیتھ ہوگی، دوسرا بستر مرگ پہ تڑپ رہا ہے. وہ گھر تو برباد ہو گیا نا جس گھر میں ایک کی لاش پڑی اور دوسرا مرنے کے لیے تیار پڑا ہوا ہے. یہ معاشرے میں عدم برداشت یہ قوموں کو تباہ و برباد کر دیتی ہے. ابھی بھی وقت ہے، خدا کے واسطے صاحب طاقت، صاحب اختیار، صاحب اقتدار لوگ سوچیں کہ ہم معاشرے کی جب گردنیں دباتے ہیں، جب معاشرے کی آوازیں دباتے ہیں تو پھر فرسٹریشن کہیں نہ کہیں نکلتی ہے. یہ خدا کی قدرت ہے، آپ اس لوگوں کو بات کرنے دیں، بولنے دیں. بہرحال موب ہجوم لاہور میں 2 بھائی کھا گیا ہے. اللہ حافظ ناصر.